बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ जर्मनी का एक ऐसा फार्मूला शेयर करने वाले हैं जो कि मर्दों के बहुत से मसाइल, यानी कि मर्दाना कमज़ोरी हो, नामर्दी हो, इरेक्टाइल डिसफंक्शन का मसला हो, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन का मसला हो, किसी भी किस्म का मसला हो, मर्दों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त एक फार्मूला शेयर करेंगे जो कि जर्मनी ने तैयार किया है। उसके अंदर 5 मेडिसिन मिक्स की गई हैं जो कि ख़ास तौर पर जड़ी बूटियों से ही तैयार की जाती हैं, होम्योपैथिक मेडिसिन। तो इसके किसी भी किस्म के इंशाल्लाह आपको साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होंगे। इसलिए आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको ये मसला है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास है, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, बहुत से दोस्त पूछते हैं कि कोई ऐसा फार्मूला बताएं जर्मनी का जिसके अंदर मर्दों के तमाम मसाइल का हल पाया जाए, चाहे वो नामर्दी हो, मर्दाना कमज़ोरी हो, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन का मसला हो या इरेक्टाइल डिसफंक्शन का मसला हो, यानी कोई भी मसला हो तो मर्दों के लिए ऐसा टॉनिक आप बताएं जो कि बहुत ही मुफीद टॉनिक हो और एक ही टॉनिक हो, उन्हें ज़्यादा मेडिसिन इस्तेमाल ना करनी पड़ें। तो इसलिए बहुत से दोस्तों की फरमाइश पर भी हम ये फार्मूला आपके साथ शेयर करने वाले हैं। बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है जर्मनी का। नाज़रीन, वैसे तो होम्योपैथी के अंदर मेडिसिन मिजाज के मुताबिक ही इस्तेमाल करवाई जाती हैं, पेशेंट का मिजाज देखा जाता है, अलामात देखी जाती हैं, अलामात के मुताबिक ही जो मेडिसिन पेशेंट के लिए मुफीद हो वही मेडिसिन पेशेंट को इस्तेमाल करवाई जाती है, फिर ही पेशेंट को फ़ायदा होता है। लेकिन जो हम फार्मूला आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो किसी भी किस्म का अगर मिजाज वाला मरीज़ होगा तो हर किस्म के मिजाज वाले, हर किस्म की अलामात वाले मरीज़ के लिए बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है। ये जड़ी बूटियाँ हैं जिनसे होम्योपैथिक मेडिसिन बनाई गई हैं, और होम्योपैथिक मेडिसिन क्योंकि तमाम मेडिसिन नेचुरल चीज़ों से ही बनाई जाती हैं, तो इसलिए ये जड़ी बूटियों का एक फार्मूला है जो कि ख़ास तौर पर मर्दों के लिए बनाया गया है, मर्दों के तमाम मसाइल के लिए। क्योंकि मर्दाना कमज़ोरी के अंदर मुख्तलिफ़ कंडीशंस होती हैं, मर्दाना कमज़ोरी के डिफरेंट सिम्टम्स होते हैं, यानी उसके अंदर इरेक्टाइल डिसफंक्शन का भी मसला हो सकता है, यानी इरेक्शन का मसला, ढीलेपन का मसला, पेनिस के अंदर काफ़ी ढीलापन हो जाता है, ये भी मर्दाना कमज़ोरी की एक अलामत है। और प्रीमेच्योर इजैकुलेशन का मसला, यानी कि बहुत ही जल्द डिस्चार्ज हो जाना, जाते ही फारिग हो जाना, ये भी मर्दाना कमज़ोरी की एक अलामत है, एक किस्म है प्रीमेच्योर इजैकुलेशन। तो इसी तरह सेंसिटिव ग्लांस भी एक किस्म है मर्दाना कमज़ोरी की। यानी बहुत सी इकसाम हो सकती हैं इसकी, लेकिन तमाम इकसाम के लिए ये फार्मूला बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर के मशवरे से आप इसको इस्तेमाल करें। मशवरा आप ज़रूर करें किसी भी अच्छे डॉक्टर से। अगर आपके करीब कोई भी अच्छा डॉक्टर नहीं है, आपको मसला होता है जाने में या बहुत दूर हैं आपसे डॉक्टर्स, तो फिर आप इस फार्मूले को, इस मेडिसिन को इस्तेमाल कर सकते हैं। जो अलामात हम आपको बता रहे हैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो नाज़रीन, उस फार्मूले का नाम भी आपको बता देते हैं कि क्या नाम है उस फार्मूले का। तो नाज़रीन, वो फार्मूला है डेमिया प्लांट। डेमिया प्लांट श्वाबे कंपनी, जो कि जर्मनी की एक बहुत बड़ी कंपनी है, उस कंपनी ने ही इस फार्मूले को तैयार किया है। इसके अंदर 5 मेडिसिन डाली गई हैं, और वो 5 मेडिसिन कौन सी हैं ये भी हम आपको शॉर्टली बताते चलते हैं, ताकि आपको इनके सिम्टम्स का भी अंदाज़ा हो, इनके अलामात का, इनके फ़वाइद का, कि इन मेडिसिन के क्या क्या फ़वाइद हैं और ये आपके लिए कितनी मुफीद है। तो नाज़रीन, इसके अंदर सबसे पहली जो मेडिसिन पाई गई है वो है डमियाना। नाज़रीन, डमियाना मेडिसिन बहुत ही ज़बरदस्त है। मर्दों के अंदर ख़ास तौर पर नर्वस सिस्टम की कमज़ोरी की वजह से, असाबी निज़ाम की कमज़ोरी की वजह से भी अगर मर्दाना कमज़ोरी हो जाती है या प्रीमेच्योर का मसला हो जाता है, इरेक्शन वगैरह का, किसी भी किस्म का अगर मर्दाना मसला हो जाता है आपको असाबी कमज़ोरी की वजह से और बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में भी रहने की वजह से, जब भी आपका असाबी निज़ाम कमज़ोर होगा तो उसके लिए डमियाना मेडिसिन बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा काम करती है। ये भी मेडिसिन इसके अंदर शामिल की गई है। और नाज़रीन, इसके अंदर दूसरी जो मेडिसिन डाली गई है वो है एग्नस कास्टस।
ناظرین، ایگنس کاسٹس جو میڈیسن ہے یہ بھی مردانہ امراض کے لیے، مردانہ کمزوری کے لیے، نامردی کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے۔ یہ بھی جڑی بوٹی سے تیار کی گئی ہے۔ یہ تمام میڈیسن جتنی بھی ہم آپ کو بتائیں گے اس فارمولا کے اندر شامل کی گئی ہیں، وہ تمام کی تمام جڑی بوٹیوں سے ہی بنائی گئی ہیں۔ ناظرین، ایگنس کاسٹس میڈیسن اس وقت بہت زبردست ہے جبکہ مریض بہت زیادہ سیکشول ایکٹیویٹیز میں رہتا ہو یا بہت زیادہ اس نے ماسٹربیشن کر لی ہو، مشزنی کر لی ہو، جس کی وجہ سے اس کے اندر مردانہ کمزوری آ چکی ہے، نامردی آ چکی ہے، اریکشن کا مسئلہ آ چکا ہے، یعنی تمام مسائل اگر خاص طور پر زیادہ سیکشول ایکٹیویٹیز میں رہنے کی وجہ سے ہوئے ہوں تو اس کے لیے ایگنس کاسٹس میڈیسن بہت ہی زبردست میڈیسن ہے، تو یہ بھی اس فارمولا کے اندر شامل کی گئی ہے۔ ناظرین، جو میڈیسنز ہم آپ کو بتا رہے ہیں ان تمام میڈیسنز کے بارے میں ہم نے الگ الگ ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں ڈیٹیل میں تفصیل کے ساتھ۔ یہ مردانہ کمزوری کے علاوہ اور بھی بہت سے فوائد کے حامل ہیں یہ تمام میڈیسنز۔ آپ ہمارے چینل کو وزٹ کریں اور وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ان تمام میڈیسنز کی الگ الگ ویڈیوز۔ اگر آپ اس طرح نہیں دیکھ سکتے تو آپ پھر یوٹیوب پر جائیں اور وہاں پر میڈیسن کا نام لکھیں، جو میڈیسنز ہم آپ کو بتا رہے ہیں اس فارمولا کے اندر موجود ہیں وہ میڈیسنز، آپ اس میں سے کسی بھی میڈیسن کا نام لکھیں اور آگے آپ ہمارے چینل کا نام لکھتے ہیں ڈاکٹر محمد فواد فیض، تو انشاءاللہ آپ کے سامنے وہ ویڈیو آ جائے گی اس کے متعلق ڈیٹیل کے اندر، تو اس کے تمام فوائد بتائے گئے ہوں گے۔ تو ناظرین، اس فارمولا کے اندر جو تیسری میڈیسن پائی جاتی ہے وہ ہے نیوفرلیوٹیم۔ ناظرین، نیوفرلیوٹیم میڈیسن بھی بہت زبردست ہے اگر خاص طور پر مریض کے اندر مردانہ کمزوری آ چکی ہے اور اس کے اندر جریان کا مسئلہ بہت زیادہ ہے، مریض کو اگر بہت زیادہ احتلام ہوتا ہے تو تب بھی اگر اس کے اندر مردانہ کمزوری آ چکی ہے یا سیکشول ایکٹیویٹیز میں زیادہ رہنے کی وجہ سے، یا مریض کے اندر خواہش ختم ہو چکی ہے، یا مریض کے پینس کے اندر یا ٹیسٹیکلز کے اندر درد ہوتا ہے، پین ہوتا ہے، تب بھی یہ میڈیسن بہت زبردست کام کرتی ہے نیوفرلیوٹیم۔ یہ میڈیسن بھی اس فارمولا کے اندر شامل کی گئی ہے۔ اور ناظرین، چوتھی جو میڈیسن اس فارمولا کے اندر شامل کی گئی ہے وہ ہے میوراپوما۔ ناظرین، میوراپوما میڈیسن بھی بہت زبردست ہے مردانہ کمزوری کو ٹھیک کرنے کے لیے، نامردی کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے۔ اس کے بارے میں ہماری الگ سے بھی ویڈیو موجود ہے میوراپوما کے بارے میں، ہومیوپیتھک ویاگرا، یعنی کہ بہت زبردست ہے یہ مردوں کے مسائل کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ اور اس کے اندر جو پانچویں میڈیسن مکس کی گئی ہے وہ ہے جنسنگ۔ ناظرین، جنسنگ میڈیسن بھی بہت ہی مشہور ہے اس مرض کے لیے، مردانہ کمزوری کے لیے، نامردی کے لیے، پریمیچور کے مسئلے کے لیے، اریکٹائل ڈسفنکشن کے مسئلے کے لیے، یہ تمام مسائل کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے جنسنگ۔ اس کی جو جڑی بوٹی ہے وہ بھی اکثر حکماء اپنے نسخوں کے اندر استعمال کرتے ہیں۔ بڑے بڑے حکماء جو پرانے حکماء ہیں وہ اپنے بہت سے نسخوں کے اندر اس میڈیسن کو، اس جڑی بوٹی کو شامل کرتے ہیں، تو اس جڑی بوٹی سے ہی یہ میڈیسن بنائی گئی ہے، ہومیوپیتھک میڈیسن۔ تو یہ میڈیسن آپ کے اعصابی نظام کو مضبوط بھی کرتی ہے، آپ کی قوت ارادی کو بھی مضبوط کرتی ہے۔ اگر ڈپریشن، ٹینشن یا کسی بھی وجہ سے اگر مردانہ کمزوری ہوئی ہے، اعصابی کمزوری ہو گئی ہے آپ کو بہت زیادہ، تو ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے جنسنگ میڈیسن بہت ہی زبردست میڈیسن ہے۔ تو ناظرین، یہ تھیں 5 میڈیسنز جو کہ اس فارمولا کے اندر شامل کی گئی ہیں۔ ناظرین، اس میڈیسن کو استعمال کرنے کے لیے آپ نے کسی بھی ہومیوپیتھک میڈیکل سٹور پر جانا ہے اور وہاں پر آپ پہلے تو ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لیں۔ اگر ڈاکٹر موجود نہیں ہیں تو پھر جو ہم نے آپ کو فوائد بتائے ہیں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، کوئی اس کا نقصان نہیں ہوگا۔ تو آپ وہاں پر جا کر اس میڈیسن کو لے سکتے ہیں، انہیں کہیں کہ ڈیمیا پلانٹ میڈیسن دے دیں آپ کو۔ تو جرمنی کی یہ میڈیسن ہے اور یہ میڈیسن لے کر آپ نے 1 کپ پانی لینا ہے اور 1 کپ پانی کے اندر آپ اس میڈیسن کے 15 سے 20 ڈراپس ڈال لیں گے۔ پانی آپ 1 کپ بھی لے سکتے ہیں اور آدھا کپ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے اندر آپ نے 15 سے 20 ڈراپس اس میڈیسن کے ڈال لینے ہیں۔ اس کے اندر 1-2 ڈراپس اوپر نیچے ہو جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، 15 سے 20 ڈراپس اس کے درمیان میں یہ آپ اس میڈیسن کے لیں اور پانی کے اندر ڈالیں۔ اس کو آپ دن میں 3 بار پئیں، کھانے سے آپ نے اس کو آدھا گھنٹہ پہلے پینا ہے۔ تو ناظرین، کچھ دن کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کو اس کے بہت اچھے نتائج ملیں گے۔ اس کو آپ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ دے گی اور کچھ عرصہ اس کو مسلسل آپ استعمال ضرور کریں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے 1 دن استعمال کیا، 2 دن کیا اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کو لگے کہ آپ کو فرق ہی نہیں ہوا ہے۔
لیکن آپ کو جو مسائل ہیں ان کو بھی آپ دیکھیں کہ ان کو ہوتے ہوئے آپ کو کتنا وقت لگا ہے، سالوں لگے ہیں آپ کی صحت کو یہاں تک پہنچتے ہوئے، تو اس کو ٹھیک ہوتے ہوئے بھی تھوڑا سا وقت ضرور لگے گا۔ آپ اس کو 3 سے 4 ماہ مسلسل استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔